बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़हीम अब्बास आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ न्यूज़ कैफ़े में, और दुआ करता हूँ कि आपका आज का दिन कामयाबियों और ख़ुशियों से भरा हुआ दिन साबित हो। आज हम अपने प्रोग्राम में वतन अज़ीज़ के सबसे बड़े मसले के हवाले से बात कर रहे हैं, और वो मसला है तालीम का मसला। तालीम एक ख़ुद बहुत बड़ा हमारे मुल्क में एक मसला है, मगर इसके साथ साथ वो लोग जो तालीम हासिल कर रहे हैं और उन्हें उनकी ज़िंदगी में तालीम से जो फ़ायदा हासिल होना चाहिए था वो फ़ायदा हासिल नहीं हो सका, ये भी एक बहुत बड़ा मसला है। अब्दुल सत्तार ईदी साहब, जिनसे पाकिस्तान के ही नहीं बल्कि दुनिया भर के लोग जो उन्हें जानता है, उनकी खिदमत को जानता है, वो उनसे मोहब्बत किए बग़ैर नहीं रह सकता। अब्दुल सत्तार ईदी साहब ये फरमाते हैं कि लोगों ने इल्म तो सीख लिया मगर इंसानियत नहीं सीखी। ईदी साहब तालीम के हवाले से जितने भी पढ़े लिखे लोग हैं वो उनसे ज़्यादा नाराज़ नज़र आए कि इस सोसाइटी को पढ़े लिखे जाहिलों ने ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। ये एक वो शख्स कह रहा है जिसकी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ़ दूसरे इंसान की भलाई करना था, उनकी खिदमत करना। जब ये ईदी साहब की ये शिकायत मतलब जो उनको वाकई गिला था इस तालीम और तालीम याफ्ता लोगों से, तो मेरे जहन में एक नज़म, एक दुआ जो है वो आ रही थी कि जो हम बचपन में जब बहुत छोटे थे तो स्कूल में पढ़ा करते थे। इकबाल की एक दुआ लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। अब वो जो लब पे दुआ बन के तमन्ना आती थी वो दुआ किधर गई? आज हमने वो एक स्टूडेंट, एक इल्म हासिल करने वाले के लिए एक दुआ थी, एक बच्चे के लिए, जिसमें वो दुआ करता था एक बच्चा कि जनाब मेरी ज़िंदगी एक परवाने की तरह हो, मैं इल्म की शमा के पीछे मैं जाऊं, मुझे इतनी मोहब्बत हो जाए। उसका मतलब कुछ ऐसा था, मतलब इल्म की तालीम की एक प्यास हो जिससे मैं उसको हासिल करने के लिए मैं बाहर निकलूं। फिर उसमें ये बात बताई जाती थी, मतलब एक दुआ की जाती थी, हमारी शख्सियत को एक डिज़ाइन तराशने की कोशिश की जाती थी। वो पढ़ के जो पढ़ा करते थे कि हम दर्दमंदों की, ज़ईफ़ों की हम उनकी मदद करें और हम गरीबों की हमायत करें, कि मेरा काम गरीबों की हमायत करना। तो जब भी हम काम करते हैं सिविल सर्विस में, देखें कितने गरीबों की हमायत हो रही होती है, कितने गरीबों का ख्याल रखा जा रहा होता है ना। हम सीधे रास्ते की उसमें एक दुआ कर रहे होते थे, बुराई से बचने की बात कर रहे होते थे। हम उसमें एक दुआ में एक चीज़ ये होती थी कि हमारा अपना आप वो चमन की जीनत की तरह हो, यानी ये एक फूल की तरह हो। फूल जो है चमन की जीनत ही होता है ना, एक बाग होने का इजहार होता है फूल, है ना। तो मुझे एक बाग है, एक खूबसूरत जगह है। अब आप वतन की जीनत के हवाले से, तो ये जितने भी पढ़े लिखे लोग हैं उनके अंदर ये कौन कौन सी खूबियाँ आपको नज़र आती हैं? नहीं आती, बहुत कम लोगों में आती हैं। और ये पढ़ना लिखना और तालीम हासिल करना, ये क्या सिर्फ डिग्री लेना है और चलें, अगर ये डिग्री लेना भी है तो वो बाकी लोगों तक कैसे मुमकिन है, और इसमें कैसे बेहतरी है? इंसान की किरदार साजी वो कितनी अहम है, तालीम से हमारा कितना एक गहरा ताल्लुक़ होना चाहिए, और तालीम किसे कहते हैं, म्यार तालीम क्या होना चाहिए? यही वो बहुत सारे सवाल हैं जो आज हम अपने प्रोग्राम में ज़िक्र करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, मैं सबसे पहले उनका तारुफ़ करवाऊँगा। जो सबसे पहले मेहमान हैं, ये एक बहुत ही मेरे लिए बड़े काबिल एहतराम शख्सियत हैं। एक मोटिवेशनल स्पीकर हैं, काउंसलिंग करते हैं। काउंसलर जो होते हैं, मैं इनके हवाले से जो मैं समझता हूँ वो ऐसे ही है कि एक लंबी सड़क पे रात के वक्त आप लाइटें बंद कर दें और आपके पास कोई, आपको पता है सड़क यही है, जा मैं सीधा ही रहा हूँ, मगर रोशनी नहीं है, आपको कोई गाइड या कोई एक रहनुमाई करने वाला नहीं है। तो वो जो एक लाइट की जो हैसियत होती है वो सोसाइटी में इन मोटिवेशनल स्पीकर्स की होती है, जिनमें से एक हमारे साथ आज मौजूद हैं जनाब
عمیر جالیانوالہ صاحب. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. تھینک یو ویری مچ فہیم, بہت شکریہ آپ کے بہت خوبصورت تعارف کا. میں صرف کہنا چاہوں گا وہ حیثیت جو ہے وہ ایک استاد کی ہوتی ہے, اور موٹیویشنل اسپیکر اس استاد کے بہت سارے کاموں میں سے ایک چھوٹا سا کام کرتا ہے جو کہ آگ لگانے والا یا ایکشن میں آنے والا ہوتا ہے. سو ریسپیکٹ ٹو ٹیچرز. نہیں آپ نو ڈاؤٹ اس حوالے سے ہمیں ضرور بات کرنا ہے. ٹیچرز کا ایک بہت بڑا کردار ہے, اور یہ پوری نیشنز کو بدل کے رکھ دیتے ہیں اگر آپ ٹیچرز کو اپنے مشن کا پتہ ہو کہ ہمیں کس طرح ڈیلیور کرنا ہے آگے. ہمارے دوسرے مہمان جن کا تعلق جو ہے وہ یہ ٹیچر کی بات کر رہے تھے, ایک ایسے ہی ادارے سے ہے جو اسکولز بیسیکلی سینئر وائس چیئرمین ہے پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن کے, جناب محمد اختر ارائیں صاحب. ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کیسے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. اختر صاحب آپ کیسے ہیں؟ بالکل دعائیں ہیں. ماشاءاللہ آپ کے ٹاپکس بہت بہترین ہوتے ہیں, اور جس میں سے آج جو ٹاپک ہے وہ بہت ہی اعلیٰ ہے. اس کی بہت زیادہ ریکوائرمنٹ ہے کہ ہماری سوسائٹی میں اس مارننگ پروگرام میں وہ پیرنٹس جو اس وقت بیٹھ کے پروگرام دیکھ رہے ہیں وہ بچوں کو اسکول بھیج کے اور بڑی فرصت کے ساتھ اور اپنی پیرنٹنگ بہتر کر سکتے ہیں, اپنے بچوں کے لیے کچھ بہتر پلان کر سکتے ہیں, اچھا لرن کر سکتے ہیں. ایگزیکٹلی. اچھا عمیر صاحب آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے. سر ہمارے ہاں جو بیسک کانسیپٹ ہے, تعلیم حاصل کی جاتی ہے, اچھے اسکول میں داخل کروایا جاتا ہے, ایک اپنے اچھے تعارف کر لیا ہمارا بچہ تو اس اسکول میں پڑھتا ہے نا, اس کے لیے یا صرف اس کام کے لیے کہ اگر پڑھو گے نہیں تو نوکری اچھی نہیں ملے گی. تو کیا تعلیم کا حصول صرف نوکری کا حصول ہے؟ دونوں خیالات, میں آپ کی بات سے دو خیالات نکال رہا ہوں. ایک تو یہ کہ اچھے اسکول, اچھے اسکول سے کیا مراد ہے؟ اسکول اچھا ہی ہوتا ہے, چاہے سرکاری ہو چاہے پرائیویٹ ہو, اور اس کو اچھا ہی ہونا چاہیے اور ایک سٹینڈرڈ پہ ہونا چاہیے. اگر ہم اس بات سے پرابلم نہیں کریں گے تو ہم ایک ایسا نظام سیٹ کر رہے ہیں کہ بہت سارے اسکول ہیں, اس میں سے یہ چند اسکول ہیں جس میں صرف آبادی کا چند حصہ افورڈ کر سکتا ہے, تو انہی کو نوکریاں ملیں, انہی کی فیوچر ہو, کیونکہ برے اسکول میں بچہ چلا گیا تو اس کا مستقبل. کیا یہ حقیقت نہیں ہے؟ ہم ایسا دیکھ نہیں رہے. یہ حقیقت ہے, اور اس حقیقت کے خلاف بہت سارے لوگوں نے آواز اٹھائی ہے, اور یہ رجسٹر بھی ہو رہی ہے, اور آئی تھنک کرنٹ جو حکومت ہے وہ اس بات کو ریکگنائز بھی کرتی ہے, ان کا پریویس ایفرٹ بھی نظر آتا ہے. سو میں ہوپ فل ہوں, لیکن یہ چیلنج ہے, اور اس کو جب بھی یہ لائن آئے تو ہمیں ایڈریس ضرور کرنا چاہیے کہ باقی اسکولوں کا کیا اگر کچھ اچھے ہیں. نمبر دو یہ کہ ہم بالکل اپنی فیملیز میں, اپنے کلچر میں عزت ان لوگوں کی کرتے ہیں جو کہ یا تو تعلیم یافتہ ہوں, لیکن ان کی تعلیم نے ان کو بہت سارے پیسے کما کے دیے ہوں, اب ان کا گھر اچھا ہو, اب ان کی عزت ہو, تو لوگ کہتے ہیں تم بھی CA کر لو تو تمہیں یہ مل جائے گا. تو وہ جو کوالیفیکیشن کی جو ڈگری کی جو اٹیچمنٹ ہے نوکری کے ساتھ, اور اس سے بھی زیادہ پیسے ملنے کے ساتھ, یہ ایک بہت ہی چیلنجنگ مائنڈ سیٹ ہے. اور یہی وجہ ہے کہ نہ صرف امیر بلکہ بہت سارے ایسے ہماری آبادی کا حصہ جو کہ تعلیم کو کبھی اس اینگل سے دیکھتا ہی نہیں ہے کہ میں نے اپنے بچے کو بہتر انسان بنانا ہے, اس کو بہتر ٹیمپلیٹ دینے اس دنیا کو دیکھنے کے لیے. ایجوکیشن ایک لفظ ہے, اردو میں بنتا ہے تعلیم اور تربیت, اور یہ دونوں ہمارے چیلنجز ہیں. تعلیم کے حوالے سے بھی ہمارے بچے لرننگ سٹینڈرڈز پہ بہت کم آتے ہیں اگر کوالٹی کی بات کی جائے, جو کہ ہم کریں گے انشاءاللہ. اور تربیت کے حوالے سے جس سے آپ نے گفتگو شروع کی ہے, دیٹ از اے بگ چیلنج. اس کی عکاسی آپ کو سڑک پہ مل جاتی ہے, اس کی عکاسی آپ کو کسی بھی دفتر میں مل جاتی ہے. بہتر تعلیم سے بہتر اخلاق نظر آتا ہے, بہتر انداز نظر آتا ہے زندگی کا, بہتر سلیوشنز نظر آتے ہیں. اور اگر وہ معاشرے میں نہیں نظر آ رہے, اس کا مطلب یہ کہ اس معاشرے میں تعلیم کی اہمیت نہیں ہے, اور تعلیم کی اس طریقے سے وہ پوزیشن نہیں ہے نیشنل کانورزیشن کے اندر جو کہ ہونی چاہیے. بالکل صحیح کہا آپ نے. سر آپ کیا سمجھتے ہیں تعلیم کا حصول جو ہے وہ بنیادی طور پہ انسان کی شخصیت پہ کیا اثر ڈالتا ہے؟ دیکھیے بیسکلی جیسے ابھی عمیر صاحب نے بات کی, عمیر صاحب نے بہت اچھا کہا. بیسکلی ہم ایجوکیشن کو ایک میمورائزیشن کا پروسیس سمجھتے ہیں اور گریڈس اور ڈگری لینے کا ایک پروسیس سمجھتے ہیں. بیسکلی ایجوکیشن دو طرح کی کلاسیفائڈ کی جا سکتی ہے. ایک ذرائع معاش کی تیاری سمجھ لیجئے, دوسری بیسکلی ہاؤ ٹو لیو اے ہیپی لائف. بیسکلی ہم سوشلی گروم نہیں کرتے, ہم بچے کو سوشلی گروم نہیں کرتے تو کہ وہ ایک ہیپی لائف رہے. ان کا ایم آف لائف یہی ہوتا ہے ہمارا بچہ کسی پروفیشن میں چلا جائے. بچہ پیدا نہیں ہوتا, پیرنٹس سمجھتے ہیں پہلے سے کہ ہمارا بچہ یہ ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, اس کو یہ مقام حاصل ہونا چاہیے, ایک ڈاکٹر پیدا ہونے والا ہے. ایگزیکٹلی یہ پتہ چل جاتا ہے الٹراساؤنڈ میں. ایگزیکٹلی بالکل آپ صحیح فرمایا. یہ ہمارا مائنڈ سیٹ ہے. تو ایکچولی کیونکہ دیکھیں سوسائٹی بیسکلی ایک گلوب ہے نا,
ग्लोब को मैं ये कहता हूँ कि जी ग्लोब है, इसी तरह से एक अराउंड द ग्लोब एक एनवायरनमेंट है. एनवायरनमेंट इज़ अ क्लासरूम. एनवायरनमेंट में ईच एंड एवरी करेक्टर जो रोल है वो एक टीचर का किरदार अदा करता है. बच्चे ने आँख खोली, माँ की गोद में आया, घराने में पैदा हुआ, वो उसकी एक पहला स्कूल कह लें, स्कूल वर्ड प्रॉपर नहीं है मगर एक लर्निंग प्लेस है, वो एक इन्वायरमेंट है. पहली दरसगाह जो है उसकी, पहली दरसगाह इन द टर्म यूज़ की जाती है बट बेसिकली क्योंकि वो स्कूल जाने वाला बच्चा नहीं है, बट इन्वायरमेंट इज़ अ एप्रोप्रिएट वर्ड जो रिसर्च बताती है कि इन्वायरमेंट जो होता है वो एक क्लासरूम होता है, सबसे बड़ा क्लासरूम होता है. ठीक है, उसके अंदर वो बच्चा आँख खोलता है, देखता है दो बहन भाई आपस में लड़ रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं. तो एथिक्स से लेके ईच एंड एवरीथिंग, यानी कि स्टार्टिंग फ्रॉम द लैंग्वेज लर्निंग, लिसनिंग और स्पीकिंग स्टार्ट होती है. तो उसके अंदर भी महसूस होता है कि क्या तरबियत हो रही है बच्चे की, किस तरह से एक्सप्रेशंस कर रहा है. बात आपने जो क्वेश्चन किया था थोड़ा सा हट के गुफ्तगू हो रही है. एक्चुअली ये हमारा पेरेंटिंग से काम स्टार्ट होता है. एनवायरनमेंट के अंदर पूरा हमारा नेशनल कैरिकुलम भी है उस मुल्क का. सर मैं इंतहाई माजरत चाहता हूँ, मेरे पास ना काफ़ी अरसे से यहाँ पे मैं तालीम के हवाले से और मुख्तलिफ शख्सियात के साथ मेरी बातचीत हुई है. तो एक चीज़ मैंने देखी है, जितने भी जो तालीम व तदरीस से ताल्लुक़ रखने वाले जितने भी शख्सियात हैं वो सारी जो ज़िम्मेदारी है वो वालिदैन पे डालते हैं, और जब वालिदैन आते हैं तो वो सारी की सारी ज़िम्मेदारी जो है वो ये इन सारे दरसगाहों पे डाल देते हैं. तो ये एक बड़ा एक अजीब सा मामला है जिसमें मुझे कोई हल नज़र नहीं आता. बस ऐसा एक ब्लेम गेम और एक स्कोर जो है ना वो नज़र आ रहा होता है कि एक स्कोर हमारा, एक हमारा. एक वक्फा लेते हैं, एक स्कोर मेरा भी होना चाहिए. तो वक्फे के बाद वापस आते हैं तो फिर बात करते हैं इस हवाले से कि एक्चुअली ये प्रॉब्लम है क्या. कहीं मत जाइए, न्यूज़ कैफ़े देखते रहिए, अब तक देखते रहिए. देख रहे हैं न्यूज़ कैफ़े, मैं हूं फ़हीम अब्बास और आज हम अपने प्रोग्राम में बात कर रहे हैं तालीम, मियार तालीम और इंसान की किरदार साजी के हवाले से. तो इसी हवाले से वक्फे से पहले बात हो रही थी हमारी अख्तर अराई साहब से. हमारे साथ क्योंकि आज उमैर जलियांवाला और अख्तर अराई साहब मौजूद हैं. तो उमैर साहब जो बात वो कर रहे थे कि टीचर्स जो हैं वो वालिदैन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा वो कर रहे होते हैं. जब बात एक कौम की हो रही होती है तो अच्छी हमने कौमें देखी हैं. मैं पिछले दिनों एक वाक़या मैं आप लोगों से आपसे शेयर करना चाहता हूँ. एक हमारे दोस्त हैं, वो बता रहे थे कि श्रीलंका गए इंस्पेक्शन के लिए ना, एक स्कूल की इंस्पेक्शन थी, बड़े आदमी यहाँ पे. तो वहाँ पे उन्होंने जब इंस्पेक्शन की तो उन्होंने बाथरूम दिखाए जो देखते हैं स्कूल के इंस्पेक्शन में, और क्लासरूम्स देखे, बच्चों को पढ़ रहे थे. ठीक है, ओके, वापस आके बैठे. उन्होंने कहा जी कि आप वो चीज़ तो आपने देखी नहीं जो आपको देखनी थी. कहते क्या? आए मैं दिखाता हूँ. वो लेके उन्हें कैंटीन पे, और वहाँ कैंटीन पे वो कभी नहीं कोई इंस्पेक्शन करने जाता, कोई नहीं देखता है कैंटीन. वहाँ कैंटीन पे गए और उन्होंने देखा, उन्होंने कैंटीन तो है मगर कैंटीन वाला कहाँ है. कहते कैंटीन वाला नहीं है. यहाँ बच्चे उन्हें जो चाहिए होता है वो पैसे रखते हैं और अपनी चीज़ उठा के ले लेते हैं. ये बात थी श्रीलंका की. ये एक कौम तैयार हो रही है. ठीक है, अब हमारे यहाँ थोड़ा सा वापस आते हैं. मुश्किल लग रहा है अचानक से इतनी खूबसूरत जगह से वापस आते हुए. तो अब यहाँ पे सर यहाँ जब वापस आते हैं हम, तो अब बहसियत कौम जो टीचर मेहनत करते हैं वो गिला करते हैं कि वालिदैन ख़राब कर रहे हैं. अब सारे वालिदैन तो मतलब कुछ बहुत अच्छा काम कर रहे होंगे, कुछ नहीं कर रहे होंगे. तो क्या एक शख्स पे फ़र्क पड़ता है इससे? बिल्कुल. एक तो हमारी आबादी बहुत ज़्यादा है, तो हमारे पास हर चीज़ का सैंपल मौजूद है. हर तरह के माँ बाप भी हैं, हर तरह के उस्ताद भी हैं. गुजारिश बस ये है कि हम इतनी ये बात कर चुके हैं और हर कोई दूसरे की तरफ जो उंगली उठाता है. पेरेंट्स कहते हैं स्कूल में बच्चा ज़्यादा टाइम स्पेंड करता है, स्कूल कहता है हम सिखा के भेजते हैं, पेरेंट हल नहीं कर रहा. ये जो माहौल का जो चैलेंज है, इसमें हर किसी को ये उंगली जो सामने है इसको अपनी तरफ कर लेना है. और बस ये जज्बा लिया है जिसको कंपैशन कहते हैं ना, हमदर्दी. हम सब दर्द में हैं और हमें एक दूसरे का हमदर्द बनना है. एक टीचर भी स्ट्रेच कर रहा है, वो साल में कोई 1200 अब जो जितने घंटे वो पढ़ा रहा है वो ग्लोबल स्टैंडर्ड के मुताबिक डबल टाइम है. हम उसे टाइम ऑफ नहीं दे रहे, हम उसे तनख्वाह नहीं दे रहे. वो पॉलिटिकली भर्ती हुआ है. पेरेंट है, पेरेंट स्ट्रगल कर रहा है, माँ पढ़ी भी नहीं है इन मोस्ट केसेस. बाप जो है वो सुबह से रात तक लगा हुआ है, एब्सेंट पेरेंटिंग है. बच्चा जो सुजुकी में जा रहा है उस पर भी कंट्रोल नहीं है. बाहर जब जाता है तो अपने स्कूल को भी एक
قلعہ بنا ہوا دیکھتا ہے. یہ تمام وہ ماحول ہے جس میں یہ بچہ بڑا ہو رہا ہے, اور اس میں سب کے سب کسی نہ کسی تکلیف سے ضرور گزرے ہیں, اور ہر کسی کو بس یہ سمجھنا چاہیے کہ میری جو کہانی ہے اس کو جیسے میں اس کا وکیل بن جاتا ہوں نا, میں دوسرے کا بھی وکیل بن جاؤں, اور دونوں ملیں. اسکول میں پیرنٹس اور ٹیچرز کو مل کے کام کرنا ہوتا ہے, اور اچھے اسکولوں میں کمیٹیز ہوتی ہیں جو کہ اس گفتگو کو الزام لگانے کے بجائے اس چیز پہ لا کے چھوڑتی ہے کہ پیرنٹس اور ٹیچرز دونوں ذمہ دار ہیں بچوں کے لیے وہ تربیت بنانے کے لیے, وہ ماحول بنانے کے لیے جس میں وہ بہترین انداز میں گروم ہو سکیں. آپ نے جو سری لنکا کی مثال دی, یا جس طرح جاپان میں بچوں کو خود اپنے ٹوائلٹ صاف کرنے ہوتے ہیں, یا اس طرح کے جو چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز ہیں, یہ اسٹینڈ الون کبھی بھی کردار سازی نہیں کر سکتی. یہ اسی وقت کر سکتی ہیں کہ جب اسکول میں جو ہو رہا ہے پیرنٹ بھی اس کو سپورٹ کر رہا ہے, اور جو گھر پہ جو ہو رہا ہے وہ بھی اسکول سپورٹ کر رہا ہے. تو یہ جو چیلنج ہے, آئی ووڈ لائک کہ آپ بتا سکیں, جو آپ سر بریک میں بتا رہے تھے کہ ماحول بہتر کیسے ہو سکتا ہے. تو گھر میں جو ہو رہا ہے, گھر میں وہ بچے پنجابی بول رہے ہیں, اسکول میں انگریزی سکھا رہے ہیں انہیں, یا مطلب ایک اردو بیچ میں ہی رہ جاتی ہے, تو وہ اتنا ڈفرینس تو ہے ہر جگہ پہ. چلیں سکھا دیں, اچھی بات ہے, بچہ 4 زبانیں سیکھ سکتا ہے, لیکن کم از کم عزت تو سکھائے جو اسکول میں ہو رہا ہے. کم از کم پیرنٹ اس بات کو رد تو نہ کر دے جو بچہ اسکول سے لے کر آ رہا ہو, یا جو بات اس کے پیرنٹس کی ویلیوز میں ہے یا فیملی ویلیوز میں ہے, اسکول اس کو رد نہ کر دے. ایگزیکٹلی. سر یہ آگئی بات پھر اسکول پہ. بالکل اسکول پہ آ گئی بات. میں وہی تھوڑا سا ایڈ آن کر رہا تھا بریک سے پہلے کہ انوائرمنٹ جو ہے وہ ایک بہت بڑا کلاس روم ہے. انوائرمنٹ کے اندر جتنے اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ بالکل ایسے ہیں, کسی اسکول کے اندر ایک کلاس روم میں ڈفرینٹ سبجیکٹ ٹیچرز جاتے ہیں اور وہاں پر ڈفرینٹ سبجیکٹس کو ٹیچ کر کے آتے ہیں. سملرلی جتنے بھی اسٹیک ہولڈرس ہیں, چاہے وہ فادر ہو, مدر ہو, ریلیٹیوس ہوں, یا جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں, وہ بالکل اسی طرح اس کلاس روم میں جاتے ہیں. یعنی کہ انوائرمنٹ میں یہاں تک بھی آ گئی بات کہ اگر ایک وین ڈرائیور ہے اور وہ ڈور اسٹیپ سے لے کر, گھر کے ڈور اسٹیپ سے لے کر اسکول تک ڈراپ کرتا ہے, تو اس دوران وہ جو 20 منٹس ٹریولنگ کرتا ہے, اس کے اندر جو وہاں کا انوائرمنٹ ہوتا ہے وہ بھی ایک کلاس روم ہے. بالکل صحیح سر. یہ انوائرمنٹ کیا کیا ہے اس بارے میں آپ سے جاننا ہے, اور اس انوائرمنٹ کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں. کردار سازی کے لیے ابھی تک یہ طے پایا ہے کہ یہ جو ماحول جو ہے, یہ جو انوائرمنٹ ہے, یہ بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, اس پہ بات کرتے ہیں ہم. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, انہیں شامل کریں گے. السلام علیکم جی, کون ہے ہمارے ساتھ؟ تھینک یو. اوکے, اب سر یہ جو میں اس بات کو آگے لے کے چلوں گا. میں چاہوں گا کہ کلاس بیسکلی انوائرمنٹ کا کانسیپٹ, انوائرمنٹ کے اندر کردار سازی ہوتی ہے, انوائرمنٹ کے اندر ہر چیز وہیں ہوتی ہے. دوسرا جو بڑا پرابلم ہے جو کانسیپٹ بیس ایجوکیشن کا پرابلم ہے, کیونکہ یہاں ایجوکیشن کا جو پرپس ہے وہ کانسیپٹ بیس نہیں ہے. یہاں پر 2 ایجوکیشن سسٹم ہیں. نارملی کہا جاتا ہے کہ جیسے ایک اپنا میٹرک سسٹم ہے, دوسرا کیمبرج سسٹم ہے. ہم لوگ کھچڑی پکا کے رکھ دیتے ہیں, جب بھی گفتگو کرتے ہیں پراپرلی بات نہیں کرتے کہ میٹرک سسٹم کے اندر کون سی خوبیاں ہیں, کون سی خامیاں ہیں. میرا یہ بلیو ہے, ہمارے ساتھیوں کا یہ بلیو ہے کہ سسٹم کوئی خراب نہیں ہوتا, سسٹم کو خراب کرنے والے اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں. اگر میٹرک سسٹم بھی برا نہیں ہے, ٹھیک ہے, کیمبرج سسٹم بھی برا نہیں ہے, مگر ہم اسٹیک ہولڈرز اسی کو اچھا یا برا بناتے ہیں. کانسیپٹ بیس ایجوکیشن ہونی چاہیے, کریکٹر بلڈنگ ہونی چاہیے. عمیر بھائی نے ایک بہت اچھی ریفرنس دی. دیکھیے, ہمیں کہیں سے کوئی چیزیں پک کرنی ہے مگر اپنے انوائرمنٹ میں فٹ کرنی ہے جو ہمارے کلچر اور ویلیوز کے ساتھ میچ کرتی ہو. ٹھیک ہے, بطور قوم. ہاں سر, یہ بتائیے کہ یہ مطلب جو سرا وہ کون سا ہونا چاہیے, کون سا سرا پکڑیں, ہم کہاں سے کام شروع کریں؟ یہ تو فیکٹ اینڈ فگر تو پتہ چل گئے بہت سمے کہ بالکل بالکل. میں آپ کو سرے کی بات بتا رہا ہوں. سرا وہاں سے ہوتا ہے اسٹارٹنگ فرام برتھ, بلکہ برتھ سے نئے بچوں کو برتھ دیں. آپ دیکھیے, فرسٹ جنریشن پاکستان بنا, صحیح فرما رہے ہیں, پاکستان بنا, فرسٹ جنریشن ابھی 5th جنریشن ہے اس وقت. اوکے, ایک جنریشن جو کسی چیز پہ کام کرتی ہے تو پورا فروٹ اس کو نہیں ملتا, مگر اس کی نیکسٹ جنریشن کو ملتا ہے. ایک ایجوکیٹڈ اور سویلائزڈ اگر فادر اور مدر, یعنی کہ جو بچہ آج لڑکی ہے لڑکا ہے, کل کو وہ ایک فیملی بنے گا. اگر اس کو فیملی ویلیوز, اس کو کانسیپٹ بیس ایجوکیشن دی جائے, ایتھکس اس کو سکھائے جائیں, ٹھیک ہے, تو اس کی جو جنریشن ہوگی وہ وہیں سے انوائرمنٹ اسٹارٹ ہوگا جو آپ نے کہا کہ برتھ ابھی ایک پیدا کیا جائے, بچہ پیدا کیا جائے.
وہ جو فیملی ایک سیولائزڈ اور پاپولیشن سے بڑا تنگ ہے آلریڈی ہم لوگ, جو 6th جنریشن ہماری آبادی بڑھ گئی ہے, وسائل کم ہو گئے, نئے بچوں کی آپ نے تجویز دے دی. نہیں, تجویز میں نے اس طرح سے نہیں دی, میں آپ کو ایک دیکھیے یہ ہماری قوم کی اب تک جو ہو گیا, اب تک جو ہو گیا, اب سے جو اگر گورنمنٹ ایک اچھا کام کرتی ہے, ایک چیز اچھی لے کے آتی ہے, ہم اس کو کرٹیسائز کرنے لگ جاتے ہیں. صحیح ہے. اچھا گورنمنٹ کو کیا اپنا, یہ بھی بہت اچھی, ریاست کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے اس حوالے سے والدین میں سرے پہ کچھ کہنا چاہتا ہوں سر. ایک چھوٹا سا سرا جو ہے نا, بریک لیتے ہیں, ایک بریک لے رہے ہیں جی, بریک سے واپس آتے ہیں تو بات کرتے ہیں عمیر جالیانوالہ سے کہ یہ سرا کیا ہونا چاہیے, ہم کہاں سے کام شروع کرنا چاہیے. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں نیوز کیفے, میں ہوں فہیم عباس, اور نیوز کیفے میں آج ہم بات کر رہے ہیں تعلیم اور کردار سازی کے حوالے سے. عمیر جالیانوالہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان کے ساتھ ساتھ موجود ہیں اختر ارائیں صاحب جو کہ ایک سینئر وائس چیئرمین پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن ہے. اچھا جناب عمیر صاحب, بات ہو رہی تھی سرا کہاں سے پکڑیں, یہ ڈور کا سرا کہاں پہ ہے, یہ اتنے جو الجھی ہوئی ڈور ہے, کیا کریں اس کا؟ بس وہ کہتے ہیں کہ جب بھی آپ پریشان ہو اور آپ کو ہیلپ چاہیے ہو نا, تو آپ کو ہمیشہ ہیلپنگ ہینڈ ملتا ہے اپنے آم کے آخر میں. اچھا, اپنے ہی پاس ملتا ہے, اوکے ٹھیک ہے, تو ملتا ہے. تو ہم سب اپنی مدد آپ کرنی ہوتی ہے. ہم سب کے اندر یہ پوٹینشیل ہے کہ ہم کوئی نہ کوئی کردار ضرور ادا کر سکتے ہیں. میرا نہیں خیال کہ یہ سرا کسی ایک کے پاس ہے, نہ یہ سرا حکومتی بجٹ ہے, نہ یہ سرا صرف پیرنٹس ہیں, نہ یہ سرا صرف استاد ہے, نہ یہ سرا صرف اسکول کا انفراسٹرکچر ہے, نہ یہ سرا وہ ماحول ہے جس میں ساری چیزیں. ہر کسی کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ ہمارے بچے ہیں, یہ ہمارے نوجوان ہیں, اور یہ بچہ چاہے میرا ہے یا نہیں. جس طرح سیما عزیز ہیں, وہ کیئر فاؤنڈیشن چلاتی ہیں, ان سے ہماری بات سے تو انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی. انہوں نے کہا آپ یہ کیوں کہتے ہیں غریب کے بچے؟ کہتی ہیں یہ میرے بچے ہیں, یہ میری قوم کے بچے ہیں. سو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم سب یہ سوچیں کہ وہ آگ لگی ہوئی ہے, آپ وہ چڑیا ہی صحیح لیکن آگ بجھانے والوں میں سے شمار کیے جائیں. جب آپ کی منزل آئے, جب آپ کا اختتام آئے, اللہ نے اس نظام میں ڈالا ہے, اس میں چیلنجز ہیں, تو یہ ہمارے لیے مواقع ہیں تاکہ ہمارے درجات بلند ہو سکیں, تاکہ ہم اپنا کردار ادا کر سکیں. سو استادوں سے, پیرنٹس سے, جو تمام ماحول بنانے والے ہیں, ہم سب کو یہ سمجھنا ہے کہ یہ ہمارے بچے ہیں, اور اگر ہم ان کے ساتھ کام نہیں کرتے تو ان میں سے بہت سارے کل غربت کا شکار ہوں گے. بہت سارے جو ہے وہ اسی رویے کو لے کے, اسی یا تو کانفیڈنس نہیں ہوگا, یا تو بہت چھوٹی سوچ رکھیں گے, یا کسی اور کو مار کے آگے بڑھیں گے. کردار ایسے ہی نظر آتا ہے نا معاشرے کے اندر. سو لیٹس ریئلائز دا وائی. واٹ ہمیشہ چینج ہوتے رہتے ہیں ٹائم کے ساتھ ساتھ, ہاؤس چینج ہوتے رہتے ہیں, لیکن وائی کنسسٹنٹ رہتا ہے. اب اس سرے پہ میں اگر کوئی ایکشن پوائنٹ دوں, مجھے لگتا ہے اس ملک کے تمام گریجویٹس کو کہیں نہ کہیں واپس جانا چاہیے اسکولنگ نظام کے اندر, اور پے بیک کرنا چاہیے. اگر اللہ نے آپ کو 10ویں منزل تک پہنچا دیا ہے تو پلیز لفٹ نیچے بھیجیں تاکہ کوئی اور آ سکے. آپ گریجویٹ کر گئے, میں گریجویٹ کر گیا, مجھے کیوں نہیں ایک اسکول میں وقت مل سکتا, میں کیوں نہیں وقت لگا سکتا؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی انٹرنشپ جیسے ہوتی ہے اس طرح؟ یس نہ انٹرنشپ بلکہ مینڈیٹ کر دے. میں تو حکومت کو یہ کہتا ہوں کہ ہر گریجویٹ کو سال اسکول پڑھانا ہے, ورنہ ڈگری نہیں ملے گی. تاکہ آپ کے پاس جو میسو گیپ ہے, ٹیچرز نہیں ہیں, یا ان کے پاس لینگویج نہیں ہے, اسکلز نہیں ہیں, یہ گریجویٹس بہت کو مل کے بہت کچھ ماحول کو بہتر بنا سکتے ہیں. جو ٹیچرز ہیں, ٹیچرز سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کے پاس بہت بڑے بڑے سرے موجود ہیں, ہمیں آپ کو ڈگنیٹی دینے کی ضرورت ہے. ہم نے ہمیشہ کرٹیسائز کیا ٹیچرز کو. میں نے ایسے بھی ٹیچرز دیکھے جو کہ کھڈے والا دیوار کے اندر, بہت چھوٹے سے اسکول کے اندر, جتنا اپنے وسائل ہیں, جتنا کچھ کر سکتے ہیں, اتنے اسٹوڈنٹس کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں اور پڑھا رہے ہیں. پیرنٹس سے گزارش کہ آپ نے تعلیم کو صرف نوکری کے لیے نہیں دیکھنا, بلکہ بچے کو بڑھانے کے لیے اور قوم کو بنانے کے لیے دیکھنا ہے. اس بچے نے کل بہتر فیصلے کرنے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ آپ ہر فیصلے پہ اس کے سے گائیڈ کر سکتے ہیں, لیکن جو اب دنیا ہے اس میں ان بچوں کو ہمیں جوابات نہیں دینے, جوابات تک پہنچنے کا طریقہ دینا ہے. تو ہر کسی کے پاس سرا, اور حکومت کے پاس آف کورس بہت بڑا سرا ہے. بجٹ پاکستان میں تعلیم کا بہت کم ہے, اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے. جب تک وہ نہیں ہوتا تب تک یہ تمام گفتگو ان لاکھوں سکولز پہ نہیں لگتی جس میں سے کوئی 10% کے پاس عمارت نہیں ہے, کوئی 30% کے پاس پینے کا پانی نہیں ہے, کوئی 35% کے پاس بیسک پراکسیمیٹی چیلنجز ہے کہ بچے پہنچ نہیں سکتے, لڑکیاں پہنچ نہیں سکتی. ہیوی گیپ ہے ٹیچرز کی کوانٹٹی کے اندر. بلوچستان میں کوئی 20% پوزیشنز ویکنٹ ہیں, پنجاب جیسے صوبے میں 11% تک ہیں. تو ان چیلنجز کے ساتھ آپ اس تربیت کو نہیں کریٹ کر سکتے جس کی آپ بات کر رہے ہیں. بالکل صحیح. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, شامل کر رہے ہیں. السلام علیکم جی, کون ہے ہمارے ساتھ؟
हेलो। अब मुझे अंदाज़ा हो गया कि हमारी ही लाइन के साथ कुछ मसला है। तस्लीम करना चाहिए। मेरा ख्याल ये अंदाज़ा हम सबको हो जाना चाहिए। अच्छा जी सर, आप क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए बेसिकली बिल्कुल उमैर भाई ने बहुत अच्छी बात की और आपने भी बहुत से पॉइंट्स को डिस्कस किया। मैं जो दूसरी बात करना चाहूँगा कि एक उस्ताद का जो मकाम है ना, वो रिस्पेक्ट नहीं है। देखें, फर्स्ट जनरेशन के वक्त में थी, सेकंड जनरेशन के टाइम पर कुछ कम हो गई। कौमें वहाँ बनती हैं जहाँ उस्ताद की रिस्पेक्ट होती है, कौमें वहाँ बनती हैं जहाँ पेरेंट्स की रिस्पेक्ट होती है, जहाँ उनको विजन पता होता है कि हम एक्चुअली हैं क्या और हमें क्या करना है। सर मैं इंतहाई माजरत के साथ आपसे इस हवाले से जानना चाहूँगा कि रिस्पेक्ट हमेशा वहाँ नहीं होती क्या जहाँ पे सही जगह पे सही शख्स बैठा हो? एग्जैक्टली अब मेरा सेकंड पॉइंट ये था। मतलब आप देखें ना, आप बकरा ईद पे आप कसाई की जगह आपके पास वहाँ पे इलेक्ट्रिशियन आ जाए तो आप उसे क्या इज्जत देंगे बॉस? एग्जैक्टली यही बात, काम ही नहीं आता ना, क्या करेगा वो? यही बात है। उसकी रीज़न ये है कि देखें, जॉब ओरिएंटेड जब हमारा एनवायरनमेंट है, कुछ भी कोई दूसरी जॉब ना मिले तो ठीक है, टीचिंग ही मिल गई। गवर्नमेंट सेक्टर में तो ये होता रहा, ठीक है। और टीचिंग फर्स्ट प्रायोरिटी कितने सिर्फ कम ऐसे लोग होते होंगे मिली नहीं, जिनके होते बल्कि हमने हज़ारों स्टूडेंट्स को सिंध में और शहरों में पॉलिटिकली भर्ती किया। वो लोग जिनके पास नौकरियां नहीं थी, उन इलाकों में जाके वादे किए कि नौकरियां देंगे जीतने के बाद। इस पे तो हमने बहुत बड़ी, अल्हम्दुलिल्लाह हम इससे आगे आए हैं कि अब हमारे पास मिनिमम रिक्वायरमेंट आ गई है कि टीचर्स ने टेस्ट देना है। तो हमने जो हज़ारों टीचर्स भर्ती किए पॉलिटिकल ग्राउंड्स के ऊपर, उसमें से बहुत सारे अभी भी मौजूद हैं और ऐसे भी मौजूद हैं। मैं लियारी में जाके ट्रेनिंग करा रहा था तो वो टीचर्स कहते हैं कि हम 10 साल में पहली मर्तबा निकले हैं ऐसी ट्रेनिंग के लिए। तो अंदाजा तभी मैंने कहा कि वो एम्पथाइज, हमदर्दी की ज़रूरत है और ये कहने की ज़रूरत है कि हो गया अब। हाँ, मगर अच्छी बात ये है कि अब वो निकले हैं और ये सिलसिला जारी रहना चाहिए ताकि निकलें और कुछ जिम्मेदारी महसूस करें। फ़हीम भाई वही बात है कि जब वो फर्स्ट सेकंड जनरेशन थी, जब वो जो शुरू के लोग थे, जो अच्छे टीचर थे, जब उन्होंने उनकी रिस्पेक्ट में कमी शुरू हुई, उसने ये सोचा कि मेरा अपना जो बच्चा होगा मैं उसको टीचर बनने की एडवाइस नहीं करूँगा। और ये हुआ कि उसके बाद जो मेरिट्स को एक तरफ रख के जो अपॉइंटमेंट्स की गई, उसकी वजह से ज़ाहिर तमाम इश्यूज शुरू हुए। अभी भी अगर टीचर की रिस्पेक्ट, जो अच्छे टीचर्स हैं उनकी रिस्पेक्ट की जाए। अब आलम यह है कि पेरेंट्स का और टीचर्स का कोऑर्डिनेशन हो आपस में। अभी उमैर साहब ने बात की कि आपस में मिल बैठ के बात करें, कोऑर्डिनेशन करें, ठीक है। बेनिफिशरी तालिब इल्म है, उस बच्चे के बेनिफिट में कोई बात हो, ताकि वो जो बजाय उसमें दूरियां पैदा कर दी गई हैं। अभी जो हालात इस वक्त के हालात हाज़िरा हैं, जो हो रहा है पिछले 1 साल के अंदर, दस्तो गिरेबान किया जा रहा है। टीचर के साथ पेरेंट्स का क्या हो रहा है, स्टूडेंट क्या देख रहा है। अब वो जो रही कोई कसर थी वो भी पूरी हो गई। अब हालात तो ये हैं। तो इस तरह की जो सिचुएशन है, उस सिचुएशन से वर्स्ट कंडीशन होती जा रही है। इस टीचर की रिस्पेक्ट स्टूडेंट नहीं करना चाहता। अगर स्टूडेंट कहीं से गुजरता है तो बैड वर्ड्स में टीचर को देखता है और बुरी तरह से देखता है। बिल्कुल सही सर, थैंक यू सो मच। आप तशरीफ़ लाए मोहम्मद अख्तर अराई साहब और उमैर भाई, आपका भी बेहद शुक्रिया। बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू रही आप दोनों मेहमानों से। आपसे दोबारा जल्दी मुलाकात होगी दोनों से। अच्छा, तो प्रोग्राम जो अपने इख्तिताम की तरफ आ चुका है। जनाब, आपको जो प्रोग्राम का हासिल था, जो तजावीज़ थी जो आज हमारे मेहमानों ने जो पेश की हैं, मैं उनका जिक्र करूँगा और आप दोस्तों से इजाज़त चाहूँगा। एक तो ये कि असातिज़ा से ज़रूर मिलें, आप अपने बच्चों के असातिज़ा से ज़रूर मिलें और वक्त निकालें, क्योंकि उसमें वो आपके बच्चे का फ़ायदा है। और नंबर 2, जितनी भी कोई जो बड़ी डिग्रीज़ हैं, जिसके बाद जितने भी लोगों ने नौकरी हासिल करनी होती है, वो डिग्री देने से पहले उनकी कोई 6 महीने 1 साल किसी स्कूल में, किसी दरसगाह में उन्हें पढ़ाना उनका लाजिम होना चाहिए। ये 2 थी तजावीज़। फ़हीम अब्बास को और न्यूज़ कैफ़े टीम को दें इजाज़त। आप दोस्तों से फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।